نجدیت کا خسارہ بریلی میں ہے، سنیت کا سہارا بریلی میں ہے، سنیت کا سہارا بریلی میں ہے، غوثِ اعظم کا پیارا بریلی میں ہے، غوثِ اعظم کا پیارا بریلی میں ہے، بولو اعلیٰ حضرت ہمارا بریلی میں ہے، اعلیٰ حضرت ہمارا بریلی میں ہے، اعلیٰ حضرت ہمارا بریلی میں گئے، اختر رضا بھی ہمارا بریلی میں گئے، نوری رضا ہمارا بریلی میں گئے، جس نے نجدی کو مارا بریلی میں گئے، جس نے نجدیوں کو مارا بریلی میں گئے، جو کسی سے نہارا بریلی میں ہے، جو کسی سے نہارا بریلی میں گئے، اہل سنت کے امام، اہل سنت کے امام، یہ رضا ہے اس کا نام، اہل سنت کے امام، ہر رضا ہے اس کا نام، نجدیوں سے جو تنہا لڑا ہے وہ بریلی کا احمد رضا ہے۔